الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آج ہم سب یہاں خدمت خلق اور نظام زکوٰۃ کو سمجھنے کے لیے جمع ہیں۔ ہماری دو ذمہ داریاں ہیں، ایک ذمہ داری ہے کہ ہم خود اس کو سمجھیں، اور دوسری ذمہ داری ہے عمل کرنے کے ساتھ اس کی دعوت بھی دے دیں۔ بڑے دکھ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ابھی امت یہاں تک نہیں پہنچی کہ وہ نظام زکوٰۃ کو سمجھے۔ الحمدللہ دعوت و تبلیغ کی محنت سے، علماء کی محنتوں سے، اللہ والوں کی محنتوں سے امت یہاں تک تو پہنچ گئی کہ وہ نماز پڑھنے والی بن گئی۔ انہوں نے اپنے لباس کو بدل دیا، لیکن ابھی جیسے ہمارے اندر اسلام آنا چاہیے ابھی ویسے اسلام نہیں آیا ہے۔ خاص طور سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں پر زکوٰۃ نہیں دیتے۔ یاد رکھیے گا، نماز پڑھنا بعض مرتبہ آسان ہے عادت کے ہو جانے کے بعد، مگر مال خرچ کرنا بہت مشکل ہے اگر اللہ سے سچا ایمان نہیں ہے۔ اگر ایمان کمزور ہے تو پھر انسان اللہ کے راستے میں مال خرچ نہیں کرتا، خاص طور سے اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتا یا خدمت خلق نہیں کرتا۔ تو سب سے پہلے آج ہم یہ سمجھیں گے کہ خدمت خلق ہے کیا چیز، اور پھر ہم یہ سمجھیں گے کہ خدمت خلق قرآن میں، حدیث میں اس کے طریقے کیا بتائے گئے، اور پھر اسی ضمن میں نظام زکوٰۃ بھی ہم سمجھنے کی کوشش کریں۔ سارے حضرات بیٹھے رہیں گے انشاءاللہ اور شوق سے سنیں گے، اور ارادہ کریں گے کہ جو میں سن رہا ہوں اچھی طرح کان لگا کر سنوں گا، سمجھنے کی کوشش کروں گا، اور موقع ملے گا تو پھر آپ کو آخر میں سوالات کا موقع بھی دیا جائے گا۔ قرآن مجید میں خدمت خلق کا کانسیپٹ بہت کلیئر بتایا گیا ہے۔ جگہ جگہ قرآن مجید میں دو چیزیں کلیئر بتائی گئیں، ایک عبادت اور دوسری خدمت۔ بولیے زور سے، ایک عبادت اور دوسری خدمت۔ اگر آپ پوچھیں کہ اسلام کا خلاصہ دو لفظوں میں پیش کیا جائے تو کہا جا سکتا ہے کہ ایک عبادت ہے، دوسرے اللہ کے بندوں کی خدمت ہے۔ یہ آیت پڑھیے، سورہ نساء کی آیت نمبر 36، اس میں ابتدا میں ہی بتایا گیا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، تم سب اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی ذات میں کسی کو شریک مت کرو۔ یہ عبادت، اور عبادت میں شرکت سے منع کرنے کے بعد کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ۔ یہ ساروں کو ایک لفظ میں بتایا جا سکتا ہے، وہ لفظ خدمت ہے۔ اللہ کی عبادت کرنا ہے، اللہ کے بندوں کی خدمت کرنا ہے۔ اگر ہم صرف عبادت کریں گے، اللہ کے بندوں کی خدمت نہیں کریں گے، اللہ کو نہیں پا سکیں گے۔ یہ سورہ نساء کی آیت ہمیں خود بتا رہی ہے۔ جتنے بھی دنیا میں انبیاء علیہ السلام آئے ہیں انہوں نے یہی دو کام کیے، ایک دعوت، ایک عبادت۔ دعوت و عبادت کے ساتھ ساتھ انہوں نے انسانوں کی خدمت کی۔ قرآن مجید کی یہ آیت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے۔
اگر میں دین کا داعی ہوں اور یہاں بیٹھ کر سن رہا ہوں تو مجھے آج یہ بھی درد لے کر جانا ہے کہ میرے پڑوس میں غریب آدمی ہے، وہ بھوکا ہے یا پیاسا ہے یا پریشان ہے، آج تک میں نے اس کا درد کتنا محسوس کیا، وہ نماز کو نہیں آتا، میں نماز کو بلاتا ہوں، اچھا کام ہے، نماز کو بلانا بڑی سعادت کی بات ہے، لیکن اگر میں نے اس کے ساتھ صحیح ہمدردی نہیں کی میری دعوت کبھی بھی اثر نہیں کرے، میں کبھی اس کا خیال نہیں کرتا، اسے بیمار ہو جائے تو یادت نہیں کرتا، اس کی پریشانی میں اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا، وہ پریشان ہو جاتا ہے تو اس کی مدد نہیں کرتا، کبھی وہ میری بات مانے گا؟ بولیے بھائی، کبھی وہ میری بات سمجھے گا؟ وہ کہے گا اس کو اگر آخرت کی صحیح فکر ہے تو اسے دنیا کی بھی میری فکر ہوتی، یہ نماز کی ہم کیوں فکر کر رہے ہیں؟ نماز کا حساب آخرت میں ہے، مگر یہ آدمی آج بھوکا ہے، آج بیمار ہے، آج پریشان ہے، کون اس کی مدد کرے گا؟ یہ ذرا سورہ قصص کی آیت نمبر 23, 24, 25 اور یہ مستقل آیت ہے، وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ، اب اس میں ایک اشارہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے مدین گئے تھے، وہاں جانے کے بعد انہوں نے دیکھا ایک جگہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ کچھ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلانے کے لیے لا رہے ہیں، اور آپ نے قصہ سنا ہے، میں صرف بریف میں اشارہ کر رہا ہوں، حضرت موسیٰ نے کچھ دو لڑکیوں کو دیکھا جو اپنے جانوروں کو روکے ہوئے، پوچھا کیا بات ہے، آپ کیوں پانی نہیں پلاتے؟ کہا وہ مرد حضرات ہیں، وہ طاقتور ہیں، وہ اس طرح ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر کے ان لڑکیوں کے جانوروں کو پانی پلایا یا نہیں؟ اس میں ایک لیسن ہے ہمارے لیے، سبق یہ ہے کہ دو لڑکیاں نوجوان پریشان ہیں، ان کی پریشانی میں میں طاقتور ہوں، میں مدد کر سکتا ہوں، مجھے مدد کرنا چاہیے، وہ آگے بڑھے، انہوں نے مدد کی، یہ جذبہ پیغمبروں کو کہاں سے ملا ہے؟ بولیے، اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا ہے، پیغمبر صرف آخرت کا درد محسوس نہیں کرتے، پیغمبر کو جیسے میری اور آپ کی اور انسانیت کی آخرت کی فکر ہوتی ہے، ویسے ہی ہر رسول اور پیغمبر کو ایک انسان کی دنیا کی تکلیف کا درد بھی ہوتا ہے۔ ہم نے اس کانسیپٹ میں قرآن کو پڑھنے کی، دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا بیان بخاری کے ابتدائی حصے میں ہی ہے، یاد کرو اس وقت کو کہ حضرت اللہ کے نبی پر وحی اتری ہے، سورہ علق کی ابتدائی 5 آیتیں نازل ہوئی ہیں، پہلی مرتبہ حضور نے حضرت جبرائیل کو دیکھا ہے، پھر بدن پر بخار آ گیا، سنا ہوگا آپ نے، گھر پہنچے اور اپنی بیوی خدیجۃ الکبریٰ سے کہہ رہے، خشی تو اعلیٰ نفسی، مجھے تو اپنی ہلاکت کا ڈر لگ رہا ہے۔ اس موقع پر جو جملے حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے حضور کے انٹروڈکشن کے لیے اور حضور کی ہمت کو بڑھانے کے لیے کہے تھے، وہ یہ جملے تھے جو آپ کو دکھائی دے رہے، کہ اللہ واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، ہرگز نہیں، اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا، اللہ آپ کو بے یار مددگار نہیں چھوڑے گا، اللہ آپ کو ہلاک نہیں کرے گا، کیوں؟ آپ کے کیریکٹر، آپ کے تھنکنگ، آپ کی پریکٹیکل لائف ایسی اونچی ہے، جو اتنے اونچے کیریکٹر رکھتا ہے اللہ اسے کبھی برباد نہیں کرتا۔ کیا کیریکٹر تھے حضور میں؟ انک لتصل الرحم، آپ رشتے داریاں جوڑتے ہیں، ہم تو رشتے توڑتے ہیں، رشتے جوڑنے والا عزت پائے گا یا توڑنے والا؟ بولیے، توڑنے والا، جوڑنے والا، یہ حدیث بتا رہی ہے، انک لتصل الرحم، اس مجمع میں ہم میں سے جو آدمی رشتے جوڑتا ہے اس کے لیے بھی یہی بشارت ہے، وتقری الضیف، مہمان کی مہمان نوازی کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، یہ کیوں کہا گیا؟
جو آدمی اللہ پر اور آخرت کے دن پر یقین رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ مہمان کا اکرام کرے. اب دیکھیے اس حدیث میں وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومِ. تقسیب المعدوم کہتے ہیں آپ کما رہے ہیں. اس مجمع میں اگر کسی سے سوال کیا ہے بھائی آپ کس کے لیے کماتے ہیں, کون جواب دے گا؟ بولو جلدی جی. اپنے بیوی بچوں کے لیے صحیح جواب ہے, اور کوئی جواب دے گا؟ آپ کیوں کماتے؟ اچھا لگتا ہے بیل انگل والے کماتے نہیں, ایسے بیٹھے ہیں جیسے خانقاہ ہے رابعہ بصریہ حسن بصری میں بیٹھے. ہاں بھائی کیوں کماتے ہیں بولو, کس لیے کماتے ہیں؟ اپنے بیوی بچوں کے لیے کماتے ہیں, اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں. حضور کیوں کماتے تھے؟ یہاں حدیث بتا رہے ہیں حضور بیواؤں کے لیے, یتیموں کے لیے, پریشان حالوں کے لیے کماتے تھے. ہمارے کمانے کا تھنکنگ تھاٹ ڈائریکشن سب چینج ہوا ہے, اسی لیے جب ہم بینک بیلنس بناتے ہیں اس میں غریب بہن کا حصہ نہیں رہتا, اسی لیے 10 روپے خرچ کرنے میں تنگی محسوس ہوتی ہے. ہماری نیت ہی بری ہے, جس کی نیت جیسی ہوتی ہے آدمی وہاں خرچ کرتا ہے. میں بیل انگل کے مسلمانوں سے ایک اور سوال کرتا ہوں, مسلمانوں کا پیسہ سب سے زیادہ کہاں خرچ ہو رہا ہے؟ جلدی بولو. شادی میں. کیوں معلوم؟ کیونکہ کمانے والا اسی نیت سے کما رہا ہے, جمانے والا اسی نیت سے جما رہا ہے کہ بیٹا بیٹی کی شادی میں خرچ کرنا. اسے بولو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے, وہ نہیں کرے گا. وہ کہے کہ اسکول قائم کرنا ہے, پیسہ خرچ کرو. ایک مدرسہ تعمیر ہو رہا ہے, خرچ کرو. کریں گے؟ خرچ نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ آدمی جس نیت سے جس جذبے سے کماتا ہے اور جماتا ہے اسی کے لیے آدمی خرچ کرتا. ہم یہ حال میں بیٹھے ہیں, شاید یہ حال ہمارا گواہی دے گا. یہاں ہنس رہے ہیں آپ, یہ جتنے پلر ہیں آج کی ان باتوں کو سن کر ہنس رہے ہیں. برابر بات ہے, مسلمانوں کا پیسہ تعلیم پر, مسلمانوں کا پیسہ بھکمری پر, مسلمانوں کا پیسہ بیواؤں پر, مسلمانوں کا پیسہ یتیموں پر نہیں لگ رہا ہے. مسلمانوں کا پیسہ کہاں لگ رہا ہے؟ شادیوں پر لگ رہا ہے. اور اللہ کے نبی کی یہ بات وَتَقْسِبُ الْمَعْدُومِ, وہ تو معدوم کے لیے کماتے تھے. معدوم کس کو کہتے ہیں؟ کسی کی اس کے پاس کچھ نہیں, میں تو اپنے بیٹا بیٹی کے لیے کماتا ہوں. رسول اللہ کس کے لیے کماتے تھے؟ سماج کے پچھڑوں کے لیے کماتے تھے. میں اگر سوال کروں پورے بیل انگل میں ایک آدمی بھی نہیں ملے گا جو اللہ کے نبی کے جذبے کے مطابق مال کماتا ہو. پھر حدیث میں آگے وَتَحْمِلُ الْكَلْ, دوسروں کا بوجھ اٹھاتے تھے. آج ہر آدمی اپنا بوجھ اٹھاتا ہے, دوسروں کا کون بوجھ اٹھائے گا؟ میری طاقت میرے استعمال کے لیے ہے, دوسرے کے لیے نہیں. اس لیے یہ جو بات کہی جاتی ہے صحیح ہے کہ غور کرنا, اپنا بچہ روتا ہے تو دل روتا ہے, پڑوس کا بچہ روتا ہے تو سر میں درد ہوتا ہے. ایک ہے سر میں درد ہونا, ایک ہے دل میں درد ہونا, فرق ہے. اپنا بچہ روتا ہے تو کہاں درد ہوتا ہے؟ دل میں درد ہوتا ہے. پڑوس کا بچہ روئے تو سر میں درد ہوتا ہے, یہ فرق ہے. اگر ہم اس بچے کو بھی اپنا بچہ سمجھیں تو پھر ہمیں بھی سر میں درد نہیں ہوگا, کہاں درد ہوگا؟ دل میں درد. وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ, حق کے بنیاد پر, سچائی کی بنیاد پر جتنے مشکل حالات آتے ہیں ان حالات میں اللہ کے نبی مدد کرتے. آپ مدد کرنے والے ہیں حادثات میں. میں مبارکبادی دیتا ہوں, یہ خدمت ہے خلق کی جماعت کو. میں نے تو دوسروں سے سنا اور کئی فون بھی آئے, مجھے یہاں معلوم ہوا کئی جماعتیں یہاں خدمت خلق کے کام کرتی ہیں. ان میں سے ایک رول ماڈل ہے خدمت خلق کی جماعت. کورونا وائرس جب آیا انہوں نے بہت محنت کی, صحیح بات ہے, اور انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. دیکھیے یہ معمولی بات نہیں ہے, کھلانا, کھلانے کے لیے ابھارنا, پریشان حال کے ساتھ کھڑے ہونا, یہ بڑے سعادت کی بات ہے. میں بریف میں آپ کو آگے بتا رہا ہوں صحابہ کرام کیا کیا کرتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق معذور لوگوں کے گھر جاتے, معذور لوگ, لنگڑے, لولے,
معذور اندھے ان کی گھروں میں جانور ہوتے, دودھ نکالنے والا نہ ہوتا, تو حضرت ابوبکر صدیق ان کے گھر جاتے ہیں, ان کی بکریوں کا دودھ نکالتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا تو کام مشہور ہی ہے, راتوں کو گشت کر رہے ہیں. یہ گشت کیا نماز کا گشت تھا؟ رات میں کون ملے گا بھائی؟ حضرت عمر رات میں گشت کر رہے ہیں, کوئی پریشان حال نظر آئے گا. آپ نے بچپن میں یہ سلیبس کی کتابوں میں وہ قصہ سنا ہو, ایک پریشان مسافر کی حضرت عمر نے رات کے اندھیرے میں کیسے مدد کی, اور جب مدد کی تھی تو خیمے کے اندر سے آواز آئی تھی, عمر ابن خطاب تو سویا ہوا ہے, کاش تم جیسے آدمی مسلمانوں کا امیر المومنین ہوتا. کیا خیال ہے؟ حضرت عمر ہی تھے جنہوں نے بتا دیا کہ مسلمان دنیا میں کیوں آئے. حضرت عثمان غنی قحط کے زمانے میں اپنا سارا غلہ مفت تقسیم کرتے تھے. دیکھیے جب غلہ مہنگا ہو جائے تو تاجر کے بلے بلے, سن رہے ہیں؟ جب پیاز مہنگی ہو جاتی ہے تو پیاز والوں کے بلے بلے, اور ٹماٹر مہنگے ہو جائے تو ٹماٹر والوں کی جیب گرم. اس زمانے میں تاجر یہ سوچتا ہے کمانے کا تو یہی موسم ہے, جیب گرم کرنے کا تو یہی موسم ہے. حضرت عمر عثمان غنی کا کانسیپٹ یہ نہیں تھا. عثمان غنی یہ دیکھتے لوگ اناج کے زیادہ محتاج ہیں, مارکیٹ کبھی کبھی اپ ڈاؤن ہوتی رہتی ہے, حضرت عثمان چاہتے تو وہ 10 روپیے کو 30 روپیے کر کے بیچ سکتے تھے. حضرت عثمان غنی اس زمانے میں مفت غلہ تقسیم کرتے تھے, یہ صحابہ کا عام رواج بتا رہا ہوں. حضرت علی کا حال یہ تھا, خود بھوکے رہتے, اپنے بھی بچوں کو بھوکا رہتے, دوسروں کو کھانا کھلاتے. یہ تھے داماد مصطفیٰ علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ. مشہور قصہ ہے, میں آپ کو ان قصوں میں لے جانا نہیں چاہتا. قرآن مجید کی یہ آیت جو نازل ہوئی, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, بعض روایتوں میں اس کا بھی ذکر ہے کہ حضرت علی کے گھر میں کچھ کھانا نہیں تھا. یہ سنے ہمارے جوان بھی, کھانا کچھ نہیں تھا. حضرت علی گئے, ایک یہودی کے باغ میں کام کیا, اس نے چند ستو دیے, چند آٹا دیا, لے کر آئے حضرت فاطمہ کو دیا. روزے کی حالت تھی, رات شام افطاری کا ٹائم آیا, دسترخوان بچھایا گیا, حسن حسین بیٹھے, فاطمہ بیٹھی ہے, حضرت علی بیٹھے, انتظار میں ہے کہ افطار کا ٹائم آئے گا, ہم اللہ کا نام لے کر کھانا کھائیں. ابھی افطار کا ٹائم آیا تھا کہ ایک دستک دینے والے نے دستک دیا, کھٹکھٹانے والے نے دروازہ کھٹکھٹایا, اے رسول اللہ کے گھر والوں, میں یتیم ہوں, بے سہارا, مانگ رہا ہوں اللہ کے نام پر دے دو. حضرت علی نے حضرت فاطمہ کو دیکھا, حضرت فاطمہ نے حضرت علی کو دیکھا, آج بھوکے رہے یہ کہ یتیم کو بے سہارا نہیں چھوڑا. انہوں نے پانی پر افطاری کی اور بنا بنایا کھانا ایک یتیم کو دے دیا. دوسرے دن کیسے افطاری, کیسے سحری کی ہوں گے. دوسرے دن پھر حضرت علی یہودی کے باغ پہ کام کیا, مزدوری ملی, آٹا لا کر دیا, ضرورت کا سامان لا کر دیا, حضرت فاطمہ نے افطار کا سامان دیا. اب کھانے کے لیے بیٹھے ہیں, ایک مسکین آ رہا ہے, دستک دے رہا ہے, کہا رسول اللہ کا گھرانہ ہے, اللہ کے نام پر دو. وہ مسکین کو اٹھا کر دے. اب تیسرا دن آیا ہے اور کھانا بنا ہے, افطاری کے لیے بیٹھے ہیں, ایک قیدی آیا ہے اور یہ کہہ رہا ہے میں بھی قید کرنے سے چھوٹ کے آیا, میں کئی دن کا بھوکا ہوں, مجھے کھانا دیا جائے. میاں بیوی آپس میں دیکھتے ہیں اور نظروں سے کہتے ہیں آج بھوکے رہیں گے, جنت میں اطمینان سے کھانا کھائیں. آج ہم سب پیٹ بھر کے کھا رہے ہیں, خدمت خلق کا ہمیں کبھی خیال تک نہیں آتا. اور اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جائع علی جنبه, وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا جو خود پیٹ بھر کر کے سو جائے
اور اس کا پڑوسی بھوکا رات گزارے. کب ہم اپنے اندر یہ صفت پیدا کریں گے؟ یہ جذبہ دینے کے لیے ہی یہ پروگرام اذان والے. تو صحابہ کرام کی بات ہو رہی تھی کہ صحابہ کس طرح خدمت خلق کے کام کرتے تھے. اس مجلس میں ہم اسی لیے آئے ہیں کہ یہاں آ کر ہم یہ جذبہ لے کر جائیں گے انشاءاللہ. یاد رکھیے دوستو، کھانا کمال نہیں ہے، کھلانا کمال ہے. پہننا کمال نہیں ہے، پہن کے اترانا کمال نہیں ہے. ہاں، بے لباس کو لباس دینا کمال ہے. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم خدمت خلق کا ارادہ کریں گے. دیکھیے، خدمت خلق کے کچھ طریقے ہیں جو اسلام نے بتایا. ان میں سے ایک طریقہ ہے بھوکے کو کھانا کھلانا. بولیے، بھوکے کو کھانا کھلانا بہت بڑا عمل ہے. اطعم الطعام، حدیثوں میں کتنی جگہ اس کا ذکر ہے. جہنمیوں کا بھی ذکر ہے، میں وہ آیتیں دہرانا نہیں چاہتا. سورہ مدثر دوسرا رکوع، سورہ معون آیت نمبر 2، آپ پڑھیے گا. جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، تو جنتی ایک سوال کریں گے، ما سلککم فی سقر، آپ جہنم میں کیسے گئے؟ یہ ڈائیلاگ ہے. جنت میں جانے کے بعد جنتی کریں گے، اور کس سے سوال کریں گے؟ جہنمیوں سے. جہنمی جو جواب دیں گے نا، وہ گھر میں جا کر قرآن کھولیے گا، سورہ مدثر کا دوسرا رکوع پڑھیے گا، وہ کہیں گے لم نکن من المصلین ولم نکن نطعم المسکین، ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم کھانا نہیں کھلاتے تھے. دو ہی باتیں، اور ایک آگے بھی، ولم نکن نطعم المسکین، ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. کیا معنی؟ ہم کھانا کھا کے سو جاتے تھے، لیکن فکر ہمیں انسانیت کی نہیں تھی. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کہاں ڈالے گا؟ بولو. سورہ معون پڑھتے ہیں، میں تو سمجھتا ہوں مغرب کی نماز میں امام صاحب کتنی مرتبہ پڑھتے ہیں، رَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ، کیا آپ نے ایسے آدمی کو دیکھا ہے جو قیامت کو جھٹلاتا ہے؟ کون قیامت کو جھٹلاتا ہے؟ کوشچن ہے، کون جھٹلاتا ہے قیامت کو؟ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، جو یتیم کو دھکے دے کے نکالتا ہے اور مسکین کو کھانا کھلانے پر ترغیب بھی نہیں دیتا، شوق بھی نہیں دلاتا. یہ کھانا دینا تو دور کی بات، کھانا دلانے کا شوق بھی نہیں دلاتا. ایک ہے بھائی کھانا کھلانا، خود نہیں کھانا کھلا رہا، دوسروں کو ترغیب دے بھائی لوگوں کو کھانا کھلاؤ، یہ بھی نہیں کر سکتے ہم. سورہ معون جا کر پڑھیے، یہ ہے بھوکوں کو کھانا کھلانے کا کنسپٹ. دوسرا ایک طریقہ ہے لباس کی ضرورت پوری کرنا. آج بھی دنیا میں ایسی آبادی ہے جن کو ٹھنڈی میں صحیح اوڑھنے کا سامان نہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں، آج بھی بعض ہمارے ہندو بھائی ایسے ہیں جو شہروں میں رہتے ہیں، ٹھنڈی کے زمانے میں وہ اپنی کار میں پوری کمبل بھر کر نکلتے ہیں اور بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو سکھاتے ہیں، دیکھو وہاں ایک ٹھٹرا ہوا غریب آدمی سویا ہوا، جا کر اس پر کمبل اڑا کر آ جا. یہ جو حکومتیں ہمارے پاس نہیں ہیں، ہم صرف نعرہ لگاتے رہیں گے، حکمرانی نہیں ملے گی. یاد رکھیے، آج ہم کیوں غلام ہیں؟ ہمارے جذبات بگڑے ہوئے ہیں، ہماری نیتیں اتنی بگڑے ہوئے ہیں، ہم اپنی سگی مجبور اور غریب بہن کو مدد کرنے کے لیے تیار نہیں، اس بہن کی وراثت کا حصہ دینے کے لیے تیار نہیں. کہاں سے اللہ حکمرانی دے گا؟ ورنہ تو یہ جتنے خزانے ہیں وہ بھی ہم وہ کم لوٹ رہے ہیں، اس سے زیادہ ہم لوٹتے. یہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ یہ جو حکومتیں آتی ہیں جاتی ہیں، تو تؤتی الملک من تشاء، ہمارا ایمان ہے یہ صرف الیکشن ہوتے ہیں، ووٹ ڈالے جاتے ہیں، فیصلہ کس کا ہوتا ہے؟ ذرا زور سے بولیے، اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے. ہم چاہ رہے ہیں یہ آدمی نہ آئے، مگر ابھی اوپر والا نہیں چاہ رہا. ہاں، اوپر والا چاہنا پڑے گا. اس لیے ہم دیکھتے ہیں بہت سے
فائدے ہوئے ہیں بعض فستاہی حکومتوں کے آنے کی وجہ سے. ہم کو بولتے تھے یہ مسلک والے جھگڑتے مت رہو, ایسی حکومتیں آنے کے بعد سب ایک ہو گئے. کتنے جلسے مؤثر نہیں بنے, کتنی تقریریں ہم سب کو ایک نہیں کر سکی. ایک ایسی حکومت آئی, ایسا حکمران اس پر بیٹھا, ہم سب ایک ہو گئے. اب دیکھیے تیسرا کام, یتیم کے ساتھ شفقت کرنا. یہ یتیم کا میں بیان نہیں کر سکتا, یتیم کے درد کا کیا درد ہوتا. تھوڑی دیر کے لیے سوچئے, اس وقت آپ 8 سال کے بچے ہیں, آپ سوچئے گا, اور آپ کے باپ کا سایہ آپ کے سر سے اٹھ چکا. میں دیکھ رہا ہوں اس یتیم بچے کو محبت سے دیکھنے کے لیے چچا تیار نہیں ہے. چچا کی بات کر رہا ہوں میں, اور ایک آگے بات کر رہا ہوں. کوئی عورت بیوہ ہوتی ہے آج بھی ہمارے سماج میں, ہمارا پرانا یہ کلچر رہا ہے کہ بیوہ عورت سے کوئی نکاح بھی نہیں کرتا, بیوہ عورت جس گھر میں رہتی ہے اس کو محبت سے کوئی دیکھتا بھی نہیں ہے. آپ ذرا تصور کر کے دیکھیے, میں نام نہیں لے رہا کہ آپ یہ سوچئے یہ سوچئے, ہمارے نبی نے اپنی زندگی میں جو باتیں بہت گہرائی کے ساتھ بتائی ہیں ان میں سے یتیم کا مسئلہ کیوں اٹھایا یہ مسئلہ, کیونکہ خود ہمارے نبی یتیم پیدا ہوئے تھے. سب سے زیادہ درد ہمارے نبی کو یتیم کے بارے میں تھا. یتیم کے بارے میں اتنا سر سنایا کہ اب مدینے کے ہر گھر میں ایک یتیم رہا کرتا تھا. اور حضور کہتے تھے سب سے اچھا گھر وہ ہے جس گھر میں یتیم پلتا ہے, اس یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کیا جاتا ہے. پھر حضور کہتے تھے کہ سب سے برا گھر وہ ہے جس میں یتیم رہتا ہے, اس یتیم پر ظلم کیا جاتا ہے. اچھا گھر بھی ہو یتیم ہے, اور برا گھر بھی ہو جس میں یتیم ہے. آج بھی سوچئے یہ مٹھی بھر مسلمان, ہمارے میں سے کسی کے گھر یتیم کو کوئی سوچتا نہیں. کون اس کی تعلیم کا سوچے, کون اس کی تربیت کا سوچیں گے, کون سوچے گا بھائی؟ ہم اپنی اولاد کا سوچ رہے ہیں, یتیم کا کون سوچے؟ یہ ہے خدمت خلق کا کام کرنا. یہ خدمت خلق کے کام کرنے والوں میں اگر یہ 100 والنٹیئرز میں اگر صرف یہ اسپرٹ آ جائے, وہ خدمت خلق کر سکیں گے, ورنہ خدمت خلق کوئی آسان کام نہیں ہے. ایک کام معذوروں کی خدمت بھی, مجبور معذور, کوئی اندھے ہیں, کوئی لنگڑے ہیں, کوئی بیماری میں جکڑے ہوئے ہیں, کیا کیا کیسے کیسے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ مال والے کو مال اترانے کے لیے نہیں دے رہا ہے. وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم. ہم کیا کر رہے ہیں؟ بڑی بلڈنگ بنا رہے ہیں, اترا رہے ہیں, بڑی شادیاں بنا رہے ہیں, اترا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہے ان لوگوں سے جن کے پاس خوب پیسہ ہے عیاشی کے لیے. میں یہاں تو نہیں بولتا ہوں, بیلگام شہر میں بتاتا ہوں. ہمارے یہاں جب بھی زیادہ پیسہ ہوتا ہے تو وہ گوا جاتے ہیں کسینوں میں عیاشی کرنے کے لیے. یعنی پیسہ آنے کے بعد عیاشی کریں گے یا اللہ کے بندوں کی خدمت کریں گے؟ یہ پیسہ اترانے کے لیے اللہ نے نہیں دیا, ورنہ تو قارون کے صف میں کھڑا ہوگا, تو محمد الرسول اللہ کے صف میں نہیں کھڑا ہوگا. اگر تجھے رسول اللہ کے صف میں کھڑا ہونا ہے یہ کام کرنا پڑے گا. اور قارون پڑھ لیجئے, اللہ تعالیٰ نے اسے قرآن مجید میں بتایا. اسی طرح بیوہ کا مسئلہ, ہر سماج میں بیوہ ہوتے ہیں, ہمارے گھروں میں بھی بیوہ ہو سکتی ہے. ان کو برا سمجھنا دیکھنا میرے لیے بھی بولنا آسان ہے, مگر پریکٹیکلی عملی زندگی میں اس پر عمل کرنا کوئی آسان بات نہیں. اسی طرح مقروض کی مدد, یہ بھی سورہ بقرہ, وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ. قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت سورہ بقرہ میں, اس میں قرض کے احکام, لین دین کے ضوابط و اصول بتائے گئے. اور یہ بھی بتایا گیا آپ نے ایک آدمی کو قرض دیا. دیکھیے میں ایک حدیث کا خلاصہ سناتا ہوں. آپ گزر رہے تھے, 10 روپیے ایک آدمی کو آپ نے صدقہ دے دیا, آپ کو کتنا ثواب ملا؟ 10 روپیے دینے کا ثواب. ایک آدمی کو آپ نے 10 روپیے قرض دیا, بولو کیا دیا؟
صدقہ نہیں دیا قرض دیا، صدقہ آپ نے دیا تھا تو 10 روپیہ ثواب، قرض آپ نے 10 روپیہ دیا تھا روزانہ 10 روپیہ صدقہ کرنے کا ثواب۔ کچھ سمجھ میں آ رہا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ اس پر محدثین نے بہت غور کیا ہے، ایک وجہ یہ لکھی ہے کہ صدقہ اس کو دیا جاتا ہے جو محتاج بھی ہو سکتا ہے محتاج نہیں بھی ہو سکتا ہے، آپ نے ایک کو محتاج سمجھا ہے، ہو سکتا ہے وہ محتاج نہ ہو، پوسیبل ہے یا نہیں، مگر جو قرض مانگ رہا ہے وہ قرض محتاجگی کے وقت ہی مانگ رہا ہے، ضرورت کے موقع پر ہی آدمی قرض، یہ اور بات ہے ایک آدمی کو قرض مانگنے کی عادت ہو گئی، مگر آدمی جو قرض مانگتا ہے وہ ضرورت پر مانگتا ہے، صدقہ ہے پروفیشنل ہے، اس گھر پہ بھی مانگتا ہے اس گھر پہ بھی مانگتا ہے۔ اسی طرح اسلام نے مسافر کے بارے میں بھی کانسیپٹ دیا، ہمارے گھر بستی میں ایک آدمی آیا، میں وہ قصہ نہیں سناتا، حضرت موسیٰ اور خضر کا، اس زمانے میں ہوٹل کا سسٹم نہیں تھا، مہمان نوازی کا سسٹم تھا، اچھا تھا سسٹم تھا، بیلونگل والے بیلگام آ جائیں تو بیلونگل والے ہوٹل میں نہیں کھائیں گے، بیلگام والے انہیں کھلائیں گے، اور بیلگام والے بیلونگل آئیں گے تو کون کھلائیں گے؟ بیلونگل والے کھلائیں گے، ہوٹل کا سسٹم نہیں تھا، یہ سیلفش سسٹم ہے۔ ہاں مسافر آتا تھا اس بستی کی ذمہ داری تھی کہ وہ بستی والے کھلائیں، بعد میں کلچر چینج ہوا ہے۔ اسی طرح یہ دیکھیے تعلیم میں مدد کرنا، میں آپ سے کہوں اگر اللہ نے آپ کو مال دیا ہے، اگر آپ کے 2 بیٹے ہیں اور 2 بیٹیاں ہیں تو ایک اور غریب کے بچے کو اپنا بچہ سمجھنا، اس کی تعلیم پر خرچ کرنا، مدرسے میں بچہ پڑھتا ہے اسے مفت مت پڑھائیے، اس پر خرچ کیجئے، کوئی اسکول میں بچہ پڑھتا ہے وہ گورنمنٹ اسکول میں پڑھ رہا ہے نا، میں اپنے پیسوں سے اس بچے کو پرائیویٹ کوالٹی ایجوکیشن دوں گا اور ایسے ہی خرچ کروں گا جیسے میں اپنے بچوں پر خرچ کرتا ہوں، کوئی کر سکتا ہے کہ نہیں؟ اگر یہ جذبہ ہمارے سماج میں عام ہو جائے تو کوئی سی یتیم کا مسئلہ باقی نہیں رہے گا۔ آج یتیم کا مسئلہ باقی ہے یا نہیں ہے بولو؟ ہے، کیوں؟ اس کا ریزلٹ یتیم خانوں کی شکل میں، بیلگام شہر میں آؤ آپ کو یتیم خانے ملے گے کہ نہیں؟ کیوں بھائی الگ سے یتیم خانہ بنانے کیوں ضرورت پیش آئی؟ کیا اسلام نے سکھایا کہ الگ سے یتیم خانے بناؤ؟ اسلام نے تو یہ سکھایا مدینے کے گھر گھر میں یتیم تھا، مدینے میں الگ سے کوئی یتیم خانہ نہیں تھا۔ مجھے بتاؤ جب سے لوگ اپنی اولاد پر خرچ کرنا شروع کیے یتیموں کو دیکھنا ختم ہو گیا، یتیم خانہ بنانے کی ضرورت پڑنے لگی۔ اسی لیے اولڈ ایج ہوم، بوڑھے ماں باپ کو کیا گھر کا نام بوڑھا گھر آپ کے یہاں ہے، بڑے نصیب والے لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، بیلونگل تعلقے میں کوئی بوڑھا گھر ہے نہیں ہے، اچھے لوگ ہیں آپ۔ دھیرے دھیرے یہ کلچر بڑھ رہا ہے شہروں سے تعلقوں اور دیہاتوں میں، اب اولڈ ایج ہوم بڑھیں گے، سب سے زیادہ اولڈ ایج ہوم ان ممالک میں ہیں جو سپر پاور کہلاتے ہیں، جہاں 100% ایجوکیشن ہے۔ کیا خیال ہے؟ جب ایجوکیشن ہے پیسہ ہے تو پھر ماں باپ کی خدمت کرنے میں کیا گیا؟ اس سے معلوم ہوا ماں باپ کی خدمت کے لیے جذبہ چاہیے پیسہ نہیں، انسانیت کی خدمت کے لیے بھی جذبہ چاہیے پیسہ نہیں۔ اگر ہم اپنے اندر یہ جذبے پیدا کریں گے اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا۔ اور یہ حدیث ذرا ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، جب تک ایک بندہ اللہ کے بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ اس بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے جو اس کے بندوں کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ اگر یہ مجمع آج ارادہ لے کر جائے انشاءاللہ میں جو مال کما رہا ہوں صرف میرے لیے نہیں، میری بیوی بچوں کے لیے نہیں، سارے اللہ کے بندوں کا اس میں حق ہے، بولیے حق ہے، انشاءاللہ میں مال لٹاؤں گا۔ اب چونکہ نظام زکوٰۃ ہے، یہ پریزنٹیشن 3 گھنٹے کا ہے،
اگر میں ابھی شروع کر دوں 12 بج جائیں گے آپ کے، اس لیے میں اس کو شارٹ میں بتا رہا ہوں، کیونکہ جتنی اس کی قدر ہونی چاہیے ابھی نہیں. ایک درخت کی شکل میں سمجھانے کی کوشش کی گئی، دیکھیں ایک درخت ہے، یو کین امیجن کہ درخت جو نکلتا ہے کسی دانے سے نکلتا ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، وہ جو درخت اتنا خوبصورت اور مضبوط دانے کی بنیاد پر بنتا ہے، دانہ جتنا کوالٹی کا اتنا درخت کوالٹی کا، بات صحیح ہے؟ یہاں گنے کے کاروباری ہے کوئی؟ گنے کے کھیتوں کے کاروباری، کھیت چلاتے کوئی ہے؟ ہاں جی. تو دیکھیے، آپ جا کر سستے کا بیج لیتے ہیں یا مہنگے کا؟ بولیے، سستے کا لیتے ہیں، مہنگے کا لیتے ہیں. کیوں؟ جیسا بیج ویسا اس کا رزلٹ ہوتا ہے. اب ایک امیجن، ایمان ایک بیج کی شکل ہے، جتنا ایمان مضبوط اتنا اوپر کا رزلٹ نظر آئے گا. ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، ایمان تھوڑا سا مضبوط ہے اس کا، اور ایک روزہ بھی رکھتا ہے اور ذرا مضبوط ہے، حج بھی کرتا ہے اور بھی ذرا مضبوط ہے، اور زکات دیتا ہے تو مضبوط تر ہے. صحیح ہے یا نہیں؟ آسان بات نہیں ہے. دیکھیں، نماز بدنی عبادت ہے، بولیے، بدنی عبادت، اور روزہ کون سی عبادت ہے؟ بدنی عبادت ہے، حج مالی اور بدنی عبادت ہے، اور زکات صرف مالی عبادت ہے. اب اس کے بارے میں بڑی تفصیلات ہیں، زکات کے نظام کے بارے میں میں آپ کو اس کا پورا نظام تو نہیں بتا سکتا کہ زکات کا یہ سسٹم کیا ہے، کیسا ہے. کیا ٹائم ہو رہا ہے اس وقت؟ بولیے، 9 بج رہے ہیں. صرف آدھا گھنٹہ دیں گے آپ؟ دیں گے بھائی؟ تو یہ سب میں نہیں بتاؤں گا، چونکہ یہ خدمت خلق کا کانسیپٹ ہے نا، تو میں آپ کو بتاؤں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نظام زکوٰۃ کو کس پالیسی کے تحت قائم کیا تھا. اس پالیسی کو اگر یہاں کے لوگ قائم کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر انشاءاللہ یہاں کوئی غریب باقی نہیں رہے، کوئی پریشان حال نہیں رہے. زکوٰۃ تو بہت سی چیزوں میں، آپ کا دکان ہے، سامان تجارت میں زکوٰۃ ہے، آپ کا کھیت ہے، آپ کے کھیتوں میں زکوٰۃ ہے، آپ کا بینک بیلنس ہے، آپ کے بینک بیلنس میں زکوٰۃ ہے. اسی طرح آپ فکس ڈپازٹ کرتے ہیں، میوچل فنڈ کرتے ہیں، انشورنس کی پالیسی کے مطابق کام کرتے ہیں، اگرچہ بہت سی چیزیں جائز ناجائز ہیں، لیکن ان میں زکوٰۃ کے مستقل احکامات ہیں. کھیتی پر زکوٰۃ ہے. یہ سارے زکوٰۃ کو سمجھنے کے لیے تقریباً 2 گھنٹے لگیں گے، 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے لگ سکتے ہیں. اس لیے میں اس کو چھوڑ کر کے صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نظام زکوٰۃ کو کیسے قائم کیا، اس کے نتیجے میں اللہ کے نبی کے زمانے میں کس طریقے سے غربت کا خاتمہ ہوا. آج دیکھیے، الیکشن ابھی ہوا ہے، الیکشن ہوتا ہے تو ہر لیڈر یہی آواز دیتا ہے، ہمیں ہمارا ویژن ہے غریبی کو مٹانا. بولیے ذرا زور سے، زور سے بولیے، مگر آہستہ سے کہتا ہو، غریبوں کو مٹانا. اس لیے غریبی مٹاتا نہیں ہے، کس کو مٹاتا ہے؟ غریبوں کو مٹاتا ہے، کبھی غریبی کو مٹاتا نہیں. اس لیے کہ اسے اپنے گلی کے، اپنے بستی کے جھوپڑ پٹی پسند نہیں ہوتے، اسے وہاں جا کر غریبوں کے ساتھ کھڑے ہونا. وہ صرف الیکشن میں جا کے کھاتا ہے ذرا، وہ گھر پہلے دیکھ کے سلیکشن کرتے ہیں. ہمارے لیڈروں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ الیکشن کے موقع پر بہت سی چیزیں وائرل ہوتی رہتی، ادھر کے بھی اور ادھر کے بھی، وہی ایسا نہیں ہے. اب اللہ کے نبی نے کیسا نظام قائم کیا تھا؟ ہمارے نبی نے مدینے میں نظام زکوٰۃ جو قائم کیا تھا، اس کے لیے 4 ڈپارٹمنٹ بنائے تھے. پہلا ڈپارٹمنٹ عاملین کا تھا. عاملین کا مطلب یہ ہے، اللہ کے نبی نے صحابہ کو یہ ذمہ داری دی تھی، تم فلاں قبیلہ جاؤ گے،
زکات کلیکٹ کر کے مدینہ لاؤ گے، تم مدینے میں زکات کا کلیکشن کریں گے. اگر یہاں کچھ لوگوں کو کہیں بھائی ذرا ایک غریب کی مدد کرنا ہے، تو ایک دس گھر جا کے رہا، بھائی یہ غریب مجبور ہے، ایک دس دس روپے لے کے رہا، وہ کہے گا میں تہجد گزار ہوں، میں علم کا امام ہوں، میں نہیں کسی کی مجبوری میں مدد نہیں، کلیکٹر نہیں بن سکتا. میں آپ کو یہ مثالیں دکھاؤں گا کون کون صحابہ عامل تھے اور ہم کتنے پانی میں. دوسرا ڈپارٹمنٹ خارصین کا تھا. خارصین کا مطلب یہ ہے کہ چند صحابہ جاتے تھے اس زمانے میں، انگور کے باغات، کھجور کے باغات تھے، جا کر دیکھتے تھے یہ زمین اتنی ہے، اس کی پیداوار ایسی ہے، اس پر اتنی زکات لگتی ہے، اس کے مستقل احکام ہیں. اللہ کے نبی ان کے نام کی لسٹ بنتی تھی، مہر لگا کر رولس اینڈ ریگولیشن کے ساتھ انہیں بھیجا جاتا تھا. یہ کون کون صحابہ تھے میں بھی بتاتا ہوں. تیسرا ڈپارٹمنٹ عمال علی الحما کا تھا. اس زمانے میں دولت کی شکلوں میں جانور کا پالنا بھی تھا، بکریاں، اونٹ، کسی کسی کے پاس 100 اونٹ، 500 اونٹ ہوا کرتے تھے. آپ نے سنا ہوگا جب ابابیل حملہ کیا تھا، اس موقع پر وہ اس نے جناب عبد المطلب کے اونٹ کو بھی، اونٹوں کو قبضہ کیا تھا جس کی تعداد 100 سے کچھ زائد تھی. تو خارصین پیداوار اور عمال علی الحما جانوروں کے کلیکٹر تھے، یہ الگ الگ. اور چوتھا تھا کاتبین کا تھا. کاتبین کا مطلب یہ کہ مدینے میں ایک آفس تھی، جتنا مال کہاں سے آ رہا ہے، اس مال میں کلیکٹ کرنے والے کون ہیں، کتنا مال لا رہے ہیں، اور آفس میں سب ایمانداری کے ساتھ جمع ہوتا تھا، بعد میں ڈسٹریبیوشن کیسے ہوتا تھا. اب یہاں سے دیکھیے، عاملین صدقات میں حضرت عمر فاروق تھے، معمولی نام ہے، ہمیں ان کی دھول تک نہیں پہنچ سکتے. مدینے میں کلیکشن کرنے کا کام حضرت عمر کرتے تھے، پڑی حضرت عمر کی زندگی. ابو عبیدہ ابن جرہ قبیلہ مزینہ، اب قبیلہ کنانہ میں کلیکشن کا کام کرتے تھے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف بنو کلب میں کلیکشن کا کام کرتے تھے. حضرت عمرو ابن عاص قبیلہ فزارہ میں، حضرت عدی ابن حاتم قبیلہ فیق قبیلہ اسد میں کام کرتے تھے. کوئی معمولی لوگ تھے، یہ خدمت خلق. اب ان لوگوں کے لیے قانون تھا، یہ دیکھیے قوانین، کہ جس قبیلے کا جو ذمہ دار ہے، وہ عاملین اچھی طرح قبیلوں کی نفسیات کو جاننے والے ہیں، ان کے ایک مستقل قوانین ہے، میں اس کو چھوڑ رہا ہوں. پھر یہ تمام قوانین تھے. خارصین، یہ دوسرا ڈپارٹمنٹ، پیداوار کا اندازہ لگانے والے. اس میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ ماہر ہیں. یہ دیکھیے، غزوہ تبوک کے سفر میں آپ نے ایک خاتون کے باغ کی پیداوار کا اندازہ لگایا کہ اس عورت کی باغ میں 10 وسخ پیداوار ہوگی، اس کے اعتبار سے زکات اتنی ہوگی. اندازہ آج نہیں، آج تو ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. اس میں عبداللہ ابن رواحہ، آپ نے نام صحابی کا سنا ہوگا، یہ سب سے زیادہ ماہر تھے. اور چوتھا ڈپارٹمنٹ جانوروں کا تھا. اب یہ دیکھو، جانور کی اصولی کون کرتے تھے؟ ابو ذر غفاری، نام سنا ہے، قبیلہ غفار. ابو رافع، قبیلہ ذوالجدر. حضرت سعد ابن وقاص، قبیلہ قریش و زہرہ. بلال ابن حارث، قبیلہ مزینہ. یہ جانوروں کی زکات کا کلیکشن کرتے تھے. اب یہ سارا کلیکشن ہونے کے بعد کہاں جمع ہوتا تھا؟ مدینے میں ایک آفس تھی، اس آفس میں بیٹھنے والے حضرت زبیر ابن عوام تھے. اگر وہ نہیں ہوتے تھے تو جہیم ابن سلط ہوتے تھے، حذیفہ ابن یمان ہوتے تھے. بڑی امانت داری کے ساتھ کتنا مال کہاں سے آ رہا ہے سب لکھا جاتا تھا. پھر اس کے بعد ڈسٹریبیوشن ہوتا تھا، بڑی امانت داری کے ساتھ غریبوں کو دیتے. بیوہ کون ہے، یتیم کون ہے، پریشان کون ہے، مقروض کون ہے، سب کو ایک جگہ سے تقسیم ہوتا تھا. آج زکات ایسا تقسیم نہیں ہو رہی، میں میری زکات دے رہا ہوں، آپ اپنی زکات دے رہے ہیں. یاد رکھیے گا، میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں، نماز بدنی عبادت ہے اور زکات مالی عبادت ہے، یہ دونوں نظام اجتماعی ہے. بولو، یہ دونوں نظام
نماز جماعت کے ساتھ ہے، زکات بھی جماعت کے ساتھ ہے، اسی لیے قرآن میں جہاں نماز کا ذکر وہاں زکات کا ذکر ہے۔ واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ، حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں بہت سے لوگ ہوئے جنہوں نے، ان لوگوں میں سے ایک لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے یہ کہا ہم نماز پڑھیں گے ہم زکات نہیں دیں گے، کچھ ایسے بھی تھے جنہوں نے یہ کہا ہم زکات دیں گے مگر بیت المال میں نہیں جمع کریں گے۔ سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ انہوں نے کہا ہم بیت المال میں نہیں جمع کریں گے۔ حضرت عمر نے، حضرت ابوبکر صدیق نے ان سب کے خلاف جہاد کیا۔ چار نمبر دیکھیں، بعض لوگ زکات تو دیتے تھے مگر بیت المال میں جمع کرنے کے منکر ہوئے۔ حضرت صدیق اکبر نے ان چاروں کے خلاف جنگ کی ہے جنگ، اس موقع پر یہ جملہ کہا تھا واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ، نتیجہ یہ ہوا کہ کہا جا سکتا ہے یہ دنیا میں پہلی گورنمنٹ ہی تھی صدیق اکبر کی جنہوں نے غریبوں کے خلاف جنگ لڑی تھی۔ یہ جو جنگ تھی صدیق اکبر کی مالداروں کے خلاف تھی، غریبوں کے لیے تھی۔ حضرت عمر کا زمانہ آیا، حضور کے زمانے میں جیسا سسٹم تھا ویسے ہی چلتا رہا، ابوبکر صدیق کے زمانے میں بھی ویسے سسٹم، حضرت عمر کا زمانہ آیا، اسلام پھیلتا چلا گیا، بہت پھیلا، زکات بہت آنے لگی۔ اب ذرا توجہ دینا اس پر، یمن کے گورنر تھے حضرت معاذ ابن جبل، نام سنا ہوگا۔ حضرت عمر کے زمانے میں پہلا سال ایسا آیا کہ ون تھرڈ زکات آئی۔ ون تھرڈ سمجھتے ہیں، 100 روپیے میں ون تھرڈ کتنا ہوگا؟ 33 روپیے، ون تھرڈ یعنی تیسرا حصہ۔ حضرت عمر نے کے سامنے یمن کی ون تھرڈ زکات آئی تو حضرت عمر نے معاذ ابن جبل کو لیٹر لکھ کر ڈانٹا، ارے کہا تمہیں یمن میں اس لیے نہیں بھیجا ہے کہ وہاں کی زکات کلیکشن کر کے مدینہ بھیجو، وہاں کی زکات لے کر وہیں کے لوگوں پر خرچ کرو، بیل انگل کی زکات اڑیسہ جانا چاہیے، آسام جانا چاہیے، کہاں خرچ ہونی چاہیے؟ تؤخذ من اغنیائہم وترد الى فقرائہم، زکات کا کنسپٹ یہی ہے کہ وہاں کے غریبوں سے لیا جائے وہیں کے غریبوں پر خرچ کیا جائے۔ میں تو یہ مفتی صاحب سے پوچھ لیں بعد میں۔ دوسرا سال ایسا ہوا کہ معاذ بن جبل نے آدھی زکات بھیجی، حضرت عمر نے پھر خط لکھ کر ڈانٹا، معاذ بن جبل نے کہا امیر المومنین زکات بچی ہوئی ہم بھیج رہے ہیں۔ تیسرا سال آیا، یمن کی ٹوٹلی پوری 100% زکات مدینہ آئی، حضرت عمر نے پھر ڈانٹنے کے لیے لیٹر لکھا تو حضرت معاذ بن جبل نے یہ لیٹر لکھا اب یمن میں کوئی زکات لینے والا باقی نہیں ہے۔ میں آپ سے کہتا ہوں دنیا میں اس سے بڑھ کر وکاس، اوہو کیا لفظ ہے وکاس کا، بڑا پیارا ہے، 10 برس سے سن رہے گا، وہ سلنڈر بڑھتا ہی جا رہا ہے، وہ غریبی بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر آپ کو کہیں وکاس دیکھنا ہے تو عمر ابن خطاب کی حکومت پڑھ لینا۔ بھارت کے مہاتما گاندھی نے بھی کہا تھا حکومت کا کوئی رول ماڈل ہو سکتا ہے وہ خطاب کے بیٹے عمر سے سیکھا جائے، ہاں آج حکومت چلانے والوں سے سیکھا جائے۔ حضرت عمر کے زمانے میں ہی غربت ختم ہو گئی، کیا ختم ہو گئی؟ یہ کس کے نتیجے میں؟ زکات کا کلیکشن صحیح ہوتا تھا، اجتماعی ہوتا تھا، اجتماعی طور پر لوگوں پر خرچ ہوتا تھا۔ حضرت علی کا زمانہ چلا گیا، خلفائے راشدین کے دور کے بعد امویہ عباسیہ زمانہ آیا۔ دیکھیے حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے دور میں مصر کے گورنر نے لکھا ہم زکات لے کر کیا کریں، کیا آج کے ہمارے لیڈر یہ کہیں گے اب ٹیکس بہت آ رہا ہے ذرا کم کریں گے؟ وہ تو یہ سوچتے ہیں، مجھے تو کوئی بتا رہے 65 نمونے کا ٹیکس رہتا ہے، ایک چیز ایک بیچی جاتی ہے، کتنی جگہ ٹیکس دیا جاتا ہے، پیٹرول پر کتنا ٹیکس ہے، اس پر جی ایس ٹی نہیں لگاتے، اب ہر چیز پر
क्या कोई हुकूमत आज तक आपने ऐसी देखी है भाई पैसा बहुत आ रहा है जरा पब्लिक के पास से पैसा कम लेंगे, ऐसा आपने सुना है? मैं आपको सुना रहा हूं, देखिए हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज के दौर में मिस्र के गवर्नर ने यह लेटर लिखा था, हम जकात लेकर लोगों की क्या करें, इसलिए कि यहाँ जकात लेने वाला कोई बाकी नहीं रहा, सब मालदार हो गए। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज ने यह ऑर्डर जारी किया था, गुलामों को खरीद कर अब आजाद करो, शाहराहों पर मुसाफिरों के लिए आरामगाहें तामीर करो, यानी हाईवे पर लॉजिंग बनाओ, कौन से पैसों से बोलो, क्यों? जकात लेने वाला नहीं था, गरीबी नहीं था, गरीबी मिट गई। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज ने कहा जो लड़के बड़े हो गए और शादी नहीं कर रहे, ये जकात के फंड से जबरदस्ती उनकी शादी करा दो। हाँ, अब ये जकात का फंड इस्तेमाल हुआ है, हत्ता के इब्ने कसीर ने लिखा है कि आगे देखिए, मैं वो सारी चीजें छोड़ रहा हूं। उमवी दौर में जालिम हुक्मरान भी आए, उस जमाने में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर, यानी हजरत उमर के बेटे अभी जिंदा थे, एक आदमी ने आकर हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से पूछा हम जकात ये हुक्मरानों को कैसे दें, ये हाकिम लोग ये जकात के फंड से कपड़े अपने खरीद रहे हैं, कपड़ों पर इतर लगा रहे हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा अल्लाह के रसूल ने जकात का सिस्टम इज्तिमाई रखा था, हमें इन्हीं मुसलमान हुक्मरानों को देना है, इनफरादी जकात तकसीम नहीं करना है। ये उस जमाने में था, मगर ये जकात का इज्तिमाई सिस्टम खत्म कब हुआ ये समझने की बात है। जकात का इज्तिमाई सिस्टम तातारियों के आने के बाद तकरीबन 7वीं सदी हिजरी में खत्म हुआ। इसका नतीजा क्या हुआ याद रखिए, इस्लाम आकर तकरीबन 1400 बरस हो गया, 700 साल तक जैसे मुसलमान जमात के साथ नमाज पढ़ते थे वैसे जमात के साथ जकात देते थे। आप कितने मुसलमानों को पता ही नहीं जकात में भी क्या जमात है। अब देखिए उस जमाने में गैर मुस्लिम हुक्मरान, सवाल यह पैदा हुआ क्या वो गैर मुस्लिम हुक्मरान के हाथ में हमारा हम जकात दे सकते हैं? उस जमाने में अहनाफ के फुकहा ने यह फतावे जारी किया कि गैर मुस्लिम हुक्मरान के हाथ में माल जकात नहीं दी जा सकती। उस जमाने से कॉन्सेप्ट खत्म हुआ। खत्म होने के नतीजे में क्या क्या हुआ जल्दी देखिए। पहला नुकसान ये हुआ भीख मांगने वाले बढ़ गए, बढ़े के नहीं। दूसरा बेशुमार मुसलमान जकात देना छोड़ दिए, सही बात है कि नहीं। तीसरा नुकसान सोसाइटी में हमदर्दी का जज्बा खत्म हो गया। चौथा नुकसान गुर्बत बाकी रही बल्कि गुर्बत दुनिया में बढ़ती ही रही, खत्म नहीं। क्या आज कोई कह सकता है गुर्बत का खात्मा हुआ है? नहीं हुआ ना। अब देखिए मौजूदा दौर में कुछ लोग काम कर रहे हैं, ये मलेशिया है, मलेशिया वाले इज्तिमाई कलेक्शन करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं। यहां भी अगर कुछ लोग खिदमत खल्क सहारा फाउंडेशन न जाने ऐसे कौन से फाउंडेशन होंगे एक जगह मिल करके अपने मोहल्ले की जकात सदकात जमा करके मोहल्ले के गरीबों की मदद की जा सकती है, समाज को बदला जा सकता है। ये देखिए मलेशिया में काम हो रहा है, मैं इसकी डिटेल्स नहीं बता रहा आपको। इन्होंने प्रोडक्टिव पुअर और नॉन प्रोडक्टिव पुअर की किस्में बना करके सोसाइटी में तब्दीलियां ला रहे हैं, हमें भी ऐसा करना, करेंगे कौन कौन करेंगे जरा हाथ उठाओ। चलिए दूसरा काम, जनूबी अफ्रीका में मुसलमानों की तादाद 10 लाख है, कहां कहां मुसलमान बस रहे हैं, डरबन, कैप्टन, जोहान्सबर्ग, लेकिन क्या जिंदा दिल मुसलमान है? सब मिल करके मुसलमानों की परेशानी को अपनी परेशानी समझते। याद रखिएगा भारत के यहां नौजवान बैठे हैं, अगर हम सब मिलकर नहीं रहेंगे और सब मिलकर के एक दूसरे की हमदर्दी नहीं करेंगे वही हुकूमत हमारा हमें खड़ा करने वाली नहीं है। याद रखिए हुकूमतें आएंगी, हुक्मरान बदलेंगे, हमारे हालात उस वक्त तक नहीं बदलेंगे जब तक हम खुद अपने हालात को बदलने की कोशिश नहीं करें। हुकूमतों का कब तक रोना रोएंगे, हुकूमतें आएंगी और जाएंगे, हुक्मरान आएंगे बदलते रहेंगे, लेकिन जो
جو قوم خود اپنے حالات بدلنا چاہتی ہے اللہ تعالیٰ اس کے حالات بدلتے ہیں. کیا بھارت میں یہ اجتماعی نظام قائم کیا جا سکتا ہے؟ ذرا بولو, کیا جا سکتا ہے؟ لیکن ہمارے یہاں لڑائی جھگڑے, بدزنی, اور ایک آدمی آگے جانا چاہ رہا ہے, کچھ کرنا چاہ رہا ہے, اس کی برائی, اس کے خلاف کمنٹس عام ہیں. یہ عادت چھوڑیے گا. اگر اس مجمع میں کوئی ایسا نوجوان ہے جو اچھا کرنے والے کو اچھا دیکھنا نہیں چاہتا, وہ زبان بند کرے. اچھا کوئی کر رہا ہے اسے برا مت کہیے گا, آپ خود اچھا نہیں کر رہے ہیں. اچھا کرنے والے کو تو اچھا کہیے. اسی کے نتیجے میں آج بھارت کے مسلمانوں کی حالت خراب ہے. دیکھیے, بھارت میں زکات کا اجتماعی نظام, میں آپ کو ایک سوال کر رہا ہوں. مسلمانوں کی آبادی سمجھو تھوڑی دیر کے لیے 24 کروڑ ہے. کتنے ہیں بولیے جلدی جلدی, کتنے ہیں؟ یہاں حساب کرنا ہے آپ کو. تقریباً ایک تہائی یعنی ون تھرڈ آبادی کتنی ہوگی؟ 8 کروڑ. 8, 16, 24, 8 کروڑ کیا ہوئے؟ ون تھرڈ. میں یہاں میتھمیٹک پڑھنے والے بچے بیٹھے ہوں گے, ذرا جواب دینا اس کا. اگر بھارت میں 24 کروڑ مسلمان ہیں, 24 کروڑ مسلمانوں میں ون تھرڈ مسلمان, 8 کروڑ, اگر ہر سال 10,000 روپیے کی زکات نکالتے تو کتنی زکات ہوگی بولو؟ کون بولیں گے؟ اگر 8 کروڑ مسلمان ہر سال 10,000 روپیے زکات کی نکالتے رہیں گے, قوم 10,000 نکال سکتے ہیں یا نہیں؟ وہ معمولی رقم ہے. اپنی قوم کو بدلنے کے لیے بہت آسان ہے. دیکھیے, 8 کروڑ لوگوں کی زکات 80,000 کروڑ, 80,000 کروڑ. اس مجمع میں کوئی ایک آدمی نہیں ہوگا جو 80,000 کروڑ میں زیرو کتنے آتے بتا سکتا ہے. کیا مسلمان حالات نہیں بدل سکتے؟ ہم خود بدلنا نہیں چاہتے؟ ہمارا پیسہ شادیوں میں لگ رہا ہے, کیوں نہ ہم اپنا مال اللہ کے راستے میں لگائیں گے؟ ہمارے بچے انلٹریٹ ہیں, ایک بچہ میڈیکل فیلڈ میں MBBS بن سکتا ہے, ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے. ہم اچھی کوالٹی کی اسکول قائم کر سکتے ہیں, ہمارے پاس اس کے لیے پیسہ نہیں ہے. میں نے سنا کہ یہاں بیلنگل آنے سے پہلے ایک انٹرنیشنل اسکول ہے, یہاں بات صحیح ہے, ریزیڈنشل اسکول ہے, اقامتی اسکول ہے, جہاں بڑے بڑے بچے, بڑے بڑوں کے بچے پڑھتے ہیں, صحیح ہے؟ کیا اسکول کا نام ہے؟ آکسفورڈ. دیکھیے, آکسفورڈ اسکول ہے. کیوں ہماری قوم اسکولوں پر پیسہ نہیں خرچ کر سکتی؟ کیوں ہماری قوم پچھڑے طبقوں پر خرچ 80,000 کروڑ روپیے صرف ایک سال کا بجٹ ہے بھائی؟ چلیے دیکھیے, یہ ہم بھی قائم کر سکتے ہیں. اس کے کچھ طریقے ہیں کہ ملکی لیول پر بہت مشکل ہے, اسٹیٹ لیول پر, سٹی لیول پر, مسجد کے لیول پر 2-3 افراد مل کر کے کچھ بھی کر سکتے ہیں, جماعت تو قائم ہوگی. دیکھیے, آپ کو سٹی پر اعتماد نہیں. ایک 5 لوگ ملیے, بیٹھیے, 5 بڑے بڑے تاجر بیٹھیے اور کہیے میری زکات اتنی آ رہی ہے, آپ کی زکات کتنی ہے, 4-5 لوگ مل کے پیسہ رکھیے. سوچئے, یہ پیسہ لے کے ہم 5 کیا کریں گے؟ غریب کو تلاش کریں گے, بیوہ کو تلاش کریں گے, مجبور کو تلاش کر کے اس کی مدد کریں گے, اس سے ہمارے حالات درست ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ کہ نہیں بھی ہمیں یہ چاہیے کہ یہ ہم کرنے والے بنے, عام طور پر اس کی طرف ہماری توجہ نہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم نے یہ مختصر پروگرام دکھایا, ورنہ یہ پروگرام اصل میں 2.5-3 گھنٹے کا پروگرام ہے. میں نے آخر میں بریف کی شکل میں نظام زکوٰۃ کو پیش کیا ہے. انشاءاللہ زندگی کبھی باقی رہے گی تو زکوٰۃ کا نظام پیش کیا جائے گا. اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو پیش کر سکتے ہیں آپ کے سوال.